شیخ کے والا اکلی مولا کھوڑا ملوک بلے قاسم زمان شیخ کے والا کھوڑا فریان بلے محمد ناصر جلیا کھوڑا فارناس بلے جہان خان شیخ کے والا کلے کلے دی ایک کلے کلے سوار دی چوڑی زفر اکمال باب کا سر ماشاءاللہ چوڑی سوال احمد باب کا سر بھی کامیابی پائی سر بیرام موجود دولے خرار حاجی ملک محمد خان شیخ کے والا آفت بلے مولا صلی اللہ خوشام کھوڑا ملوک کھوڑا ملوک آیا جی حاجی ملک محمد خان شیخ کے والا اکلی مولا صلی اللہ خوشام چار بوٹ ہوئی ملک آسف خبار شیخ کے والا اکلی مولا صلی اللہ خوشام کھوڑا مریام ملک آسف خبار شیخ کے والا اکلی مولا صلی اللہ خوشام کھوڑا مریام تو بھائی جی بھائی جاؤں آپ کوئی مہمانے نے کھوڑا کی گریس گروپ کی تو آیا ہے کھوڑا مریام ماشاءاللہ حاجی ناظر حسین کھٹانا صاحب بہت بہت مبارکہ اے چار نمائی جی ملک محمد ناصر جویا روڑا فلفلہ خوشحال روڑا فارمس ملک محمد ناصر جویا روڑا پھل روڑا فارس بھائی جان بچوں ہلو شارہ نیلے شارہ بسم اللہ ماشاءاللہ جو یہ سب ماشاءاللہ یس گھوڑا فارس بہت اچھا گھوڑا ملک محمد خان شیخ کے والا اکلی مولا صلی اللہ خوشام گھوڑا رومیو ملک جہان خان شیخ کے والا اکلی مولا صلی اللہ خوشام گھوڑا رومیو بہت خوب گڈ سٹارٹ گھوڑا رومیو چار نمبر اس لیے گجرات کے تک انقلاب ملوک کو کاروبار